السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے کہ تمام دوست اور احباب خیر و عافیت سے ہوں گے اور خوش باش ہوں گے. آج انشاءاللہ پھر نوشہرہ جانا ہے اور کچھ کام کرنا ہے. تقریباً ایک کیمرہ وغیرہ لینا ہے اور دوسرا یہ بلب ٹھیک کرنا ہے. انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ وہ دکان وغیرہ شیئر کریں گے. 360 کیمرے کی ضرورت ہے, وہ لیں گے. بہت سخت گرمی تھی, تقریباً 1-2 بجے کا ٹائم تھا. اس وقت تو گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے اور پتہ نہیں نوشہرہ میں آج کل دو تین دن ہو گئے کہ گرمی بہت زیادہ ہے. دھوپ پر نہ کوئی جا سکتا ہے اور نہ کوئی بیٹھ سکتا ہے. اللہ کا فرمایا آگے کیا ہوگا. بس سفر جاری تھا نوشہرہ کی طرف. تقریباً نوشہرہ پہنچنے والے تھے. جی 360 کیمرہ بڑا لگا ہوا ہے, بابا روم تپوس کھڑا ہو. یہ ہمارے ارشد بھائی ہے, ارشد اقبال صاحب. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے. یہ ہمارے ساتھ بہت اچھا رویہ اختیار کرتے ہیں, ریٹ میں بھی اور کوالٹی جو ہوتی ہے نا کیمروں کی وہ بہترین ہوتی ہے. تو یہ انشاءاللہ آپ ذرا نوشہرہ میں آئیں گے فردوس پلازے میں. دکان نمبر کیا ہے؟ فرنس کمپیوٹر فردوس پلازہ. ہاں, تو یہاں پر ہر قسم ڈیزائن کا جو ہے لیپ ٹاپ بھی ملے گا اور کیمرے وغیرہ ٹی وی ڈی آر. ابھی یہ بھائی صاحب نے میرے لیے کیمرہ اٹھا لیا ہے 360 کا, کیونکہ مجھے 360 کا ضرورت ہے. تو یہ دیکھو بھائی, یہ بھی چیک کر رہا ہے. یہ ہمارا جو ہے پرانا دوست ہے اور اللہ کے فضل اور کرم سے جو ہے نا طلباء اور علماء کے ساتھ خصوصی رعایت ہوتا ہے. یہ بھی چیک کر رہے ہیں نا. یہ دیکھے بھائی, ابھی میں ویڈیو بنا رہا ہوں, مجھے جو ہے نا کوالٹی اس کا بہت بہترین ہوتا ہے. کیمرہ وغیرہ تو خرید لیا, پھر اچانک ذہن میں آیا یار یہاں پر نوشہرہ میں دل بہار لسی والا ہوتا ہے, اس کے پاس جائیں گے اور لسی پئیں گے. تو دل بہار کی طرف جا رہا تھا تو بس پہنچ گیا یار, لسی پی لیا یار. یہاں کے زبردست, یہ لسی زبردست ہوتی ہے. 100 روپئے گلاس ہوتا ہے, بہت اسپیشل اور ہر وقت رش ہی رش ہوتا ہے. میں تقریباً 2-2.5 بجے کا ٹائم ہے, لیکن پھر بھی 4-5 بندے تھے کرے تھے اور لوگ آتے جاتے. اسپیشل لسی ہوتی ہے بھائی صاحب. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں چیز.